बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। पंजाब में जो कुछ नून लीग के साथ हुआ है, परवेज़ इलाही ने जिस तरह एतमाद का वोट लिया है, इस पर अभी तक नून लीग की तशवीश ख़त्म नहीं हो रही और इस पर मीटिंग्स का सिलसिला जारी है। नवाज शरीफ साहब लंदन में मीटिंग्स कर रहे हैं, यहाँ पार्टी की आदत से राब्ते कर रहे हैं, सीनियर लीडरशिप से बात कर रहे हैं। वो लीडरशिप जो इस सारे मामले से दूर थी या उनको कोई जिम्मेदारी नहीं दी गई थी, उनसे बात कर रहे हैं। शाहिद खाकान अब्बासी, साद रफ़ीक, सरदार अयाज सादिक, राना तनवीर, वो तमाम लोग जो सीनियर लीडरशिप में आते हैं लेकिन वो इस मामले से दूर थे या उनको जिम्मेदारी नहीं दी गई थी या उन्होंने जिम्मेदारी नहीं ली थी, उनसे रब्ता कर रहे हैं, पूछ रहे हैं ये क्या हुआ है। और तमाम तरह से मीटिंग्स करने और मुख्तलिफ चीज़ों पर गौर करने के बाद 3 अफराद को मुकम्मल तौर पर जिम्मेदार करार दिया गया है कि वो इस सारी सूरत हाल के जिम्मेदार यही 3 लोग हैं। और वो 3 लोग कौन हैं? उनमें एक तो राना सनाउल्लाह हैं, दूसरे अता तारड़ साहब हैं और जो तीसरे हैं वो मलिक अहमद खान साहब हैं। मलिक अहमद साहब जो कि कसूर से ताल्लुक़ रखते हैं, जनरल बाजवा के बहुत करीब माने जाते हैं या माने जाते थे और वज़ीर आला के उम्मीदवार भी रहे हैं। इस तरह बाकायदा उनको नामजद तो नहीं किया गया लेकिन वो उनका नाम ज़ेर गौर ज़रूर रहा है। तो ये 3 लोग जो हैं वो समझे गए हैं कि जो शिकस्त हुई है पंजाब में, और शिकस्त के साथ साथ जो सुबकी हुई है, सुबकी जो लोग नहीं समझते उनको बता दूं, सुबकी शर्मिंदगी को कहते हैं। तो जो सुबकी हुई है वो उस पर गौर जारी है और मीटिंग जारी है और कहा जा रहा है कि इन तीनों की वजह से ये सुबकी हुई है। अब क्यों इन तीनों की वजह से हुई है? उसकी वजह यह है कि आखिरी वक्त तक ये कहते रहे कि परवेज़ इलाही एतमाद का वोट नहीं ले सकेंगे और परवेज़ इलाही ने एतमाद का वोट ले लिया। आखिरी लम्हे तक ये कहते रहे कि जी बेफिक्र रहें। यानी पार्टी लीडरशिप को ज़्यादा मसला ये है, एक मसला तो ये है कि ये नाकाम रहे और दूसरा मसला ये है कि इन्होंने लीडरशिप को अंधेरे में रखा और उनको सही सूरत हाल से आगाह नहीं किया। और अंधेरे में जानबूझकर नहीं रखा, इनफैक्ट खुद भी वो अंधेरे में रहे और समझते रहे कि वो परवेज़ इलाही एतमाद का वोट नहीं ले सकेंगे। अब 2 ही सूरतें हो सकती हैं, या तो इन्होंने मिस कैलकुलेशन की हुई थी, अपने अंदाजे गलत लगाए हुए थे, और या फिर ये था कि इन्होंने वर्किंग की और वो वर्किंग जो है वो इनको धोखा दे के वापस चले गए। लेकिन मुझे पहला इम्कान ज़्यादा नज़र आता है कि अपने अंदाजे लगाए हुए थे कि जी फलां भी साथ नहीं है, फलां भी साथ नहीं। हो सकता है कुछ लोगों से बातचीत भी की होगी, लेकिन वो तमाम लोग जो हैं वो परवेज़ इलाही के साथ खड़े रहे या ये तहरीक इंसाफ के साथ खड़े रहे। तो नवाज शरीफ को जो है वो बार बार आखिरी लम्हे तक ये यकीन दिलाया जाता रहा और एक से जायद मरतबा बराह रास्त नवाज शरीफ के साथ जो राब्ते हुए थे उसमें एक से जायद मरतबा उनको बताया गया था कि जी परवेज़ इलाही, हमारी तैयारी मुकम्मल है, परवेज़ इलाही एतमाद का वोट नहीं ले सकेंगे। और उन्होंने एतमाद का वोट ले लिया और यहाँ तक कि अगला जो वज़ीर आला है उसके नामों पर गौर शुरू हो गया था कि किसको उम्मीदवार नामजद करना है वज़ारत आला के लिए, क्योंकि जाहिर है अगर परवेज़ इलाही एतमाद का वोट नहीं ले पाते तो उसके बाद इलेक्शंस में जाते, वज़ीर आला का इंतखाब होता और एक मरतबा अगर क्लियर मेजॉरिटी ना मिलती किसी को 186 तो फिर रन ऑफ इलेक्शन होता और रन ऑफ इलेक्शन के लिए फिर जाहिर है मजीद जोड़ तोड़ की कोशिशें होती। तो उसके लिए मुख्तलिफ नाम ज़ेर गौर थे कि किसको वज़ीर आला बनाया जाए। हमजा शहबाज का नाम भी ज़ेर गौर था, मलिक अहमद खान साहब का भी नाम ज़ेर गौर था, सलमान रफ़ीक साहब का भी नाम ज़ेर गौर था कि किसको वज़ारत आला का उम्मीदवार नामजद किया जाए। तो इस हद तक पार्टी लीडरशिप को यकीन दिला गया था कि परवेज़ इलाही एतमाद का वोट नहीं ले पा रहे, तो उसके बाद फिर अपना उम्मीदवार उतारना पड़ेगा। तो उम्मीदवारों के नामों पर गौर शुरू हो गया था। अच्छा, फिर इस सारे मामले में जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि ख्वाजा आसिफ, शाहिद खाकान, सरदार अयाज, राना तनवीर, जावेद लतीफ़, ये सारी लीडरशिप जो है ये इस सारे मामले से दूर रही थी। क्यों? इसलिए कि इनको ये बताया गया था कि जी 3 लोगों को टास्क दिया गया है और ये 3 लोग बहुत ऐसा तरीके से इस पर काम कर रहे हैं, इसलिए बाकी लोगों को इन्वॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है। ख्वाजा आसिफ साहब या साद रफ़ीक ने एक आध प्रेस कॉन्फ्रेंस में जिक्र किया, बस इससे ज़्यादा उन्होंने कोई अपना किरदार अदा नहीं किया। और मैं आपको ये बता दूं कि इस सारे प्रोजेक्ट को मुकम्मल करने के लिए जो वसाइल हैं वो बेतहाशा प्राइम मिनिस्टर के तमाम वसाइल दिए गए थे और कहा गया था कि आप कोई भी वसाइल इस्तेमाल कर सकते हैं, बस शमूल वज़ीर आज़म का खुसूसी तैयारा। वज़ीर आज़म का खुसूसी तैयारा भी इनके इख्तियार में था कि आपको कहीं जाना है, कहीं ट्रैवल करना है, कुछ करना है, आप कर सकते हैं। यानी बेशुमार इख्तियारात तीनों अफराद के पास मौजूद थे, मलिक अहमद खान के पास, अता तारड़ और राना सनाउल्लाह के पास, कि आप इन वसाइल को बरूए कार लाकर किसी भी तरह परवेज़ इलाही को एतमाद का वोट लेने से रोकें
اور آپ نے دیکھا کہ اپنے وسائل کو استعمال میں لاتے ہوئے FIA کو استعمال کیا، پھر مختلف اداروں کو استعمال کرتے ہوئے لوکیشنیں ٹریس کی کہ کون کہاں ہے، کس کی لوکیشن کہاں کی آ رہی ہے. تو یہ تمام چیزیں کر کے اپنے وسائل کو استعمال بھی کیا، لیکن اس کے باوجود انہیں ناکامی ہوئی. اچھا جی، اب مسئلہ یہ ہے کہ ایک اور چیز بھی زیر غور ہے پارٹی کے اندر، وہ یہ ہے کہ حمزہ شہباز کی جو غیر موجودگی ہے اس کو بھی ذمہ دار ٹھہرایا گیا ہے کہ حمزہ شہباز کو اس موقع پر یہاں پر موجود ہونا چاہیے تھا، کیونکہ وہ اپوزیشن لیڈر ہیں، وہ ارکان سے رابطے کرتے، وہ جوڑ توڑ کرتے، وہ بھی اپنی ایفرٹ ڈالتے. تو حمزہ شہباز کی عدم موجودگی کو بھی جو ہے وہ ان میٹنگز میں زیر بحث لایا گیا ہے. یعنی جب اپنی ناکامی کے اسباب ڈھونڈے جا رہے ہیں تو حمزہ شہباز بھی اس میں زیر غور ہے. اب حمزہ کے بارے میں جو ٹیلی ویژن پر پارٹی لیڈرشپ کی طرف سے کہا گیا کہ جی والدہ کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، یا وہ والدہ کی طبیعت کی خرابی کی وجہ سے ان کا دیکھ بھال کرنے کے لیے وہاں ہیں. تو پھر اگلا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو سلمان شہباز ہیں وہ سیاست میں حصہ نہیں لے رہے، یعنی یہ سیاست میں ایکٹیو نہیں ہے، تو والدہ کی تیمارداری کے لیے تو اس موقع پر ان کو وہاں ہونا چاہیے تھا. تو سلمان شہباز یہاں بیٹھے ہیں اور جو حمزہ شہباز جو اپوزیشن لیڈر ہیں اور ان کو یہاں ہونا چاہیے تھا وہ وہاں بیٹھے ہیں. وہ آپ نے لطیفہ تو سنا ہوگا، یار غربت اپنی جگہ ترتیب تو صحیح کرو. تو یہ ترتیب تو صحیح کرو بھائی، اب مسائل اپنی جگہ ترتیب تو صحیح کرو کہ ایک جو صاحب جن کو وہاں ہونا چاہیے وہ یہاں ہیں اور جن کو یہاں ہونا چاہیے وہ وہاں ہیں. تو والدہ کی تیمارداری سلمان شہباز بھی کر سکتے ہیں، لیکن حمزہ کو ذمہ داری لگا دی گئی ہے. تو اس پر بھی غور کیا گیا کہ حمزہ کی صرف والدہ کی تیمارداری کی وجہ نہیں ہے، کوئی اور بھی وجوہات ہیں، وہ کیوں لندن میں موجود رہے ہیں جبکہ ان کو کچھ دن پہلے کہا بھی گیا تھا کہ آپ پہنچیں فوراً. اچھا، ایک اور چیز بھی ہے کہ عطا تارڑ جو ہیں اس پورے پروجیکٹ کو رانا ثناء اللہ سے بھی زیادہ عطا تارڑ لیڈ کر رہے تھے. اب عطا تارڑ کیوں ناکام ہوئے ہیں تو ان کے بارے میں پارٹی نے نواز شریف کو یہ رائے دی ہے کہ عطا تارڑ صاحب کو پارٹی کے اندر جو لوگ ہیں، یعنی جو MPAs ہیں، جو منتخب لوگ ہیں، وہ عطا تارڑ کو اتنا پسند نہیں کرتے اور ان کے ساتھ بہت اچھے تعلقات مراسم نہیں ہیں. عطا تارڑ صاحب جو ہیں وہ بہت ان کے ساتھ قریبی یا نہیں ہے، یا اس طرح سے ان کی ایسوسیشن نہیں ہے، اور وہ عطا تارڑ کے کردار کو مجموعی طور پر ناپسند کرتے ہیں، اور یا آپ کہہ لیجئے کہ وہ ان کے ساتھ ایک اچھا تعلق ایسوسیشن ہے نہیں. تو عطا تارڑ صاحب کو جو ہے وہ اپنے ارکان کی وجہ سے کی طرف سے بھی کوئی بہت زیادہ پازیٹیو رول نہیں ملا. ظاہر ہے عطا تارڑ نے ہر ایک سے رابطہ نہیں کرنا ہوتا، آپ نے استعمال تو اپنے لوگوں کو ہی کرنا ہوتا ہے کہ آپ فلاں سے رابطہ کریں، آپ فلاں کو لے کر آئیں، آپ فلاں سے بات کریں. تو یہ تمام چیزیں عطا تارڑ صاحب نہیں کر سکے. عطا تارڑ زیادہ سے زیادہ FIA کو کنٹرول کر رہے تھے رانا ثناء اللہ کی مدد سے، یا زیادہ سے زیادہ ٹیلی ویژن پر آ کر شور شرابہ کر رہے تھے، تو اتنا زیادہ افیکٹو رول وہ پلے نہیں کر سکے. ملک احمد خان صاحب جو ہیں ان پہ بھی تکیہ کیا گیا. تو اب پارٹی کے اندر یہ بھی زیر غور ہے کہ ملک احمد خان کے اوپر بھی غلط تکیہ کیا گیا. ان پہ تکیہ کیوں کیا گیا؟ وہ اس لیے کہ وہ کچھ ہفتے پہلے تک ملک احمد خان کے بہت قریب سمجھے جاتے تھے. یہی ان کی پارٹی کے اندر جو ہے وہ بہت اوپر آنے کی وجہ بنی. آپ کو یاد ہوگا ملک احمد خان کوئی بہت زیادہ پارٹی کے جو سینئر قائدین ہیں ان میں شامل نہیں رہے، لیکن آپ نے دیکھا پچھلے کچھ سالوں میں اچانک وہ پہلے وزیر شہباز شریف صاحب کے ترجمان بنے، پھر وہ پارٹی میں ان کو بہتر پوزیشنز ملنا شروع ہوئیں، پھر وہ وزارت اعلیٰ کے لیے بھی جو ہے وہ موضوع امیدوار تصور کیے جاتے رہے. تو ان سب کی وجوہات یہی تھی کہ ان کے جنرل باجوہ کے ساتھ قریبی تعلقات تھے، لیکن اور اسی بنیاد پر ان کو یہ ذمہ داری بھی دی گئی کہ وہ پارٹی کے اندر اہم کردار ادا کریں. لیکن جیسے ہی جنرل باجوہ جا چکے ہیں تو ملک احمد خان کی یہ جو اسٹرینتھ ہے وہ ختم ہو چکی ہے. تو اگر جنرل باجوہ موجود ہوتے اور تب یہ ذمہ داری ملک احمد خان کو دی جاتی تو شاید زیادہ مناسب ہوتا. لیکن آج جنرل باجوہ جا چکے ہیں تو پھر ملک احمد خان کو یہ ذمہ داری ملنے کی وجہ سمجھ نہیں آتی. یہ سوال پارٹی میں اٹھا ہے، یہ سوال پارٹی کی میٹنگ میں اٹھا ہے. تو یہ میں آپ کو چیزیں بتا رہا ہوں کہ پارٹی کی میٹنگ میں کیا کیا ڈسکس ہوا ہے. اس کے علاوہ جو ہے وہ یہ ملک احمد خان صاحب کی صورتحال تھی، اور یہ تو میں نے آپ کو بتا ہی دیا کہ تمام وسائل ان تینوں افراد کو میسر تھے اور یہ پارٹی کو سرخرو نہیں کر سکے. اب ان کی وجہ سے نواز شریف کو ایک غصہ یہ بھی ہے کہ وہ وطن واپسی کا ارادہ کیے بیٹھے تھے اور اب ان کی واپسی ایک بار پھر مؤخر ہو گئی ہے، نہ جانے کب تک کے لیے. تو یہ ایک بڑی عجیب و غریب سی صورتحال اس وقت پارٹی کے اندر موجود ہے اور سمجھ نہیں آ رہی کہ اس معاملے کو، اس شرمندگی کو ختم کیسے کیا جائے. اب ظاہر ہے آگے اگلے الیکشن میں اترنا ہے اور اگلے الیکشن میں اترنے کے لیے جو ہے وہ تیاری بھی مکمل نہیں ہے. اب سمجھ یہ نہیں آ رہی کہ کس کو ذمہ داریاں سونپی جائیں امیدواروں کو فائنل کرنے کے لیے.
تو اس کے حوالے سے جو مزید صورتحال ہے کہ لنڈن میں اب کیا ہونے جا رہا ہے، یہ میں آپ کو اپنی اگلی ویڈیو میں بتاؤں گا، جو کہ آپ 92 کے یوٹیوب چینل پہ دیکھ سکیں گے۔ فی الحال اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔